فضل فاطمه قد عاصتك اكبر كا خدا سے فضل فاطمه کچھ ہوا کہ نہیں وہ سمجھے کہ نہیں نہیں سمجھے میں سمجھاتا ہوں جب گدا صدیق کا خدا سے فضل پاتا ہے تو پھر میں کیوں نہ کہوں کہ خدا کے فضل سے میں ہوں گدا صدیق اکبر کا خدا کے فضل سے میں ہوں